لاکھوں کو ہر شخص اپنے آپ کو کورونا وائرس کا مریض سمجھے. جب آپ اپنے آپ کو کورونا وائرس کا مریض سمجھو گے تو آپ, یہ ایسا ہے کہ مان لو کہ میرا ہاتھ فریکچر ہو گیا ہے اور مجھے ایک بھیڑ سے گزرنا ہے, میں کیا کروں گا؟ ہر ایک سے بچتا پھروں گا, کوئی بھی آئے گا تو میں اپنے آپ کو بچاؤں گا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو جب آپ اپنے آپ کو مریض سمجھو گے تب بچاؤ گے نا. تو ہر شخص کو اپنے آپ کو کورونا کا مریض سمجھنا ہوگا. اگر آپ اپنے آپ کو کورونا کا مریض سمجھو گے تبھی آپ جو ہے اپنے بچوں سے بھی فاصلہ رکھو گے, اپنے رشتہ داروں سے فاصلہ رکھو گے, اپنے دوستوں سے فاصلہ رکھو گے, اپنے گلی محلے میں مزدوروں سے, جس سے بھی آپ کا انٹریکشن ہوتا ہے آپ ان سے فاصلہ رکھو گے. تو میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ سیلف کوارنٹائن, اپنے آپ کو آئسولیشن میں لے کر جائیے, بلا ضرورت گھر سے باہر مت نکلیے, اپنے رشتہ داروں سے فون پر بات کریے اور اپنی خیریت کی اطلاع انہیں دیتے رہیے, ان کی خیریت کی اطلاع لیتے رہیے, لیکن انہیں کہیے کہ وہ بھی اپنے گھر میں رہیں, ہم بھی اپنے گھر میں. صرف یہ دو ہفتے کی بات ہے دوستوں, دو ہفتے تک اگر آپ لوگوں نے یہ کر لیا, اپنے آپ کو اپنے گھروں میں قید کر کے رکھ لیا, تو انشاءاللہ یہ مرض جو ہے یہ بڑھنے نہیں پائے گا. ہم لوگ سمجھتے ہیں, ہمارے ایک دوست جو ہے ابھی وہ بمبئی سے مالیگاؤں آ رہے تھے تو کسی نے کہا کہ یار تمہیں نہیں آنا چاہیے تھا مالیگاؤں, وہ کہتے ہیں کہ میں اٹلی سے تھوڑی آ رہا ہوں. یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جو باہر سے آ رہے ہیں وہ ہی مرض میں مبتلا ہو سکتا ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی انڈیا جو ہے تھرڈ اسٹیج میں پہنچ چکا ہے, یعنی کہ ابھی آپ کا فورن جانا یا ٹریول کرنا ضروری نہیں ہے. اگر آپ نے کسی شخص نے اس ٹریولر سے ملاقات کی ہو اور وہ شخص کسی اور سے ملا ہو اور اس شخص سے آپ مل لیتے ہو تو آپ بھی انفیکٹڈ ہو سکتے ہو. ضروری نہیں, ابھی اب تو بہت سارے اموات ایسی بھی ہو گئی ہیں کہ جنہوں نے کبھی زندگی میں ہوائی جہاز پہ قدم بھی نہیں رکھا ہے ان لوگوں کی بھی موت ہوئی ہے. تو فورن ٹریولر سے اور ان کے کانٹیکٹ کسی فورنر سے نہیں ہوئے ان کی بھی اموات ہو چکی ہے. تو میں آپ کو بولنا چاہتا ہوں مالیگاؤں کے جتنے بھی شہریاں ہیں, یہاں پر میرے خیال سے شہر کے سارے ذمہ دار بیٹھے ہوئے ہیں, میں کہوں گا کہ اپنے اپنے وارڈز میں, اپنے اپنے وارڈز کے اندر یہ لوگوں کو جاگرکتا پیدا کریں, اویئرنیس پیدا کریں. اویئرنیس پیدا کرنے کے لیے کوئی سبھا لینے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو, کوئی جلسہ جلوس لینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ جو ہے چند لوگ, دو چار لوگ جو ہیں جو سمجھدار ہیں ان سے ملے اور وہ گھر ٹو گھر جا کر لوگوں کو سمجھائیں, پیمپلیٹ چھاپ سکتے ہیں آپ لوگ اور ان کو اویئرنیس کریٹ کریں کہ کس طریقے سے اپنے کو رہنا ہے. سیلف ہائیجین کا بہت امپورٹنٹ رول ہے جو میرے خیال سے سبھی لوگ سب بتا دیا گیا ہے کہ بار بار آپ کو سوپ سے ہاتھ دھوتے رہنا ہے, منہ ہاتھ دھوتے رہنا. الحمد للہ ہم لوگ تو وضو کرتے ہیں دن میں 5 مرتبہ, تو ہاں منہ ہاتھ تو دھل جاتا ہے الحمد للہ, اس کو جاری رکھیے. اور جہاں تک جہاں بھی بھیڑ کا امکان ہو اس سے دور رہنا ہے, چاہے وہ مسجد ہو, مدرسہ ہو, خانقاہ ہو, گرجا ہو, مندر ہو, جہاں پر بھی بھیڑ کا امکان ہو اپنے آپ کو, اپنے رشتہ داروں کو, اپنے باپ بچوں کو, اپنے دوست احباب کو وہاں پر جانے سے روکنا ہے آپ کو. کس طریقے سے؟ تاکہ ہو سکتا ہے کہ ہم لوگ جو ہے اپنی امیونٹی بہت اچھی ہو, قوت مدافعت بہت اچھی ہو, ہم لوگ بچ جائیں گے, لیکن ایسی زندگی کا کیا فائدہ جب اپنے پیاروں کو کھو چکے ہوں گے ہم. اگر ہمارے دوست احباب ہم سے دور ہو گئے تو ایسی زندگی جی کر بھی کیا فائدہ ہے دوستوں. تو میں آپ لوگوں سے بہت ہی مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ جو ہے جس لیول پر بھی جیسے بھی ہو سکتا ہے آپ لوگ اس بیماری کو روکنے کی کوشش کیجیے. اس کا صرف بہت آسان طریقہ ہے, اس میں کوئی پیسہ بھی نہیں لگنے والا ہے. دیکھیے کتنا آسان ٹریٹمنٹ دیا ہے, صرف آئسولیشن, صرف آپ اپنے آپ کو بچائیے, بھیڑ بھاڑ میں مت جائیے اور آپ بچ سکتے ہیں اس مرض سے. کیونکہ اگر خدا نہ خاصہ انفیکشن ہو جاتا ہے اور سیکنڈ, اچھا اس کی علامات میں آپ کو بتاتا چلوں, ہو سکتا ہے سب کو پتا ہوگا, اس کی جو مین علامات ہے وہ ہے بخار سے شروع ہوتا ہے, ہلکے بخار سے, 2 دن کے بعد میں بدن میں درد ہوگا, 3rd دن آپ کو سر میں درد ہوگا, 4th-5th روز ہو سکتا ہے کہ آپ کو کھانسی شروع ہو جائے, 6th-7th دن بخار کی شدت بڑھ جائے گی, کھانسی کی شدت بڑھ جائے گی اور ہو سکتا ہے آپ کو سانس لینے میں دقت ہوگی. یاد رکھیں صرف 4 چیزیں ہیں, باقی چیزیں جو ہے ان کا ریشو بہت کم ہے, یعنی کہ یہ 4 جو ہے 80% کورونا وائرس مریض کو بخار آتا ہے, فیور آتا ہے, 80% لوگوں کو فیور آتا ہے, 60% لوگوں کو کھانسی آتی ہے, اور مان لو سانس لینے میں دقت صرف 20% لوگوں کو ہوتی ہے. ان میں سے کوئی بھی علامات اگر آپ کو آتی ہیں تو آپ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں, اور ڈاکٹرز کو بھی بلا وجہ
رش کر کے گردی کر کے وہاں پر بھیڑ اکٹھا نہ کریں. ڈاکٹرز نے ہم نے میں نے خود نے اپنی ریگولر روٹین بند کر دی ہے, صرف ایسے مریض جو یعنی کہ ایمرجنسی ہے انہیں کو اٹینڈ کیا جا رہا ہے. ان کو پہلے ہم لوگ جو ہے اسکرین کریں گے گیٹ کے اوپر ہی کیا